بسم الله الرحمن الرحيم. إقناع الضمير درس نمبر 12 هي فصل في الاسم المعرفة والنكرة. آج میں ہم نے یہ بتانا ہے کہ اسم دو طرح ہوتا ہے. اسم کبھی تو معلوم، معین، مشخص، محدود ہوتا ہے، اور کبھی کبھی اسم عام، غیر معین، غیر معلوم، غیر معروف، غیر مشہور ہوتا ہے، بلکہ عام، جنرل ہوتا ہے، خاص نہیں ہوتا. وہ اسم جو خاص ہو کسی شخص کے لیے، چیز کے لیے، ملک کے لیے، تو اس کو ہم معرفہ کہتے ہیں. معرفہ معرفت سے بنا ہے نا، معرفت معنی جانی ہوئی چیز. کراچی معرفہ ہے، شہر نکیرہ ہے، زینب معرفہ ہے، لڑکی نکیرہ ہے، عالم نکیرہ ہے، عالم محمد گل معرفہ ہے. تو معرفہ کسی کہتے پروپر نون، جو بالکل خاص ہو، کسی کا نقشہ، تصویر، صورت، حیعت آپ کے ذہن میں حاصل ہو جائے. نکیرہ کم نون ہوتا ہے، عام، بس صرف اس سے جنس کا اندازہ ہو جاتا ہے، نوع کا اندازہ ہو جاتا ہے، صنف کا چل اندازہ ہو جاتا ہے، لیکن شخصیت کا اندازہ نہیں ہوتا. معرفہ شخصیت کے لیے ہوتا ہے، نکیرہ شخصیت کے لیے نہیں ہوتا. صنف، جنس، نوع اور صرف خالی قسم کے لیے ہوتا ہے. تو اعلم مصنف علیہ رحمہ کہتے ہیں کہ ان الاسم علی ضربین، اسم دو طرح ہیں، معرفہ نکرم. اسم کی مختلف قسم ہیں نا، تقسیمات. ہی تقسیم تعریف تنکیر کے اعتبار سے ہیں. المعرفہ تو ہوا موضع علی شیء معین، معرفہ معین خاص چیز کے لیے رکھا گیا ہے، وضع کیا ہے، بنایا گیا ہے. وہ والا سب اتنوع سات طرح ہے، سات قسم ہے. الاول الضمائر، ضمائر معرفے ہیں. مضمرات کیوں معرفے ہیں؟ ہوا الذي قطع، ہوا الذي كان يقتلك، ہوا الذي کہو گے نا، ہوا تو ہوا سے خود اندازہ ہو جائے اس کے متعلق کہہ رہے نا. کبھی ہم ضمائر کے ساتھ اشاری بھی لگاتے ہیں تو ڈبل تعریف آ جاتی ہے. ہوا ہم، ذکر ہوتا ہے نا، مرجی پہلے سے موجود ہوتا ہے تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کس کی طرف راجی کر رہے ہیں. ثانی الاعلام، دوسرے ہیں نام. نام تو سب معرفے ہیں نا. لائٹ تم نے کہا تو مانا یہ ہے کہ چارپائی نہیں، اس اعتبار سے تو اسی بھی کیا ہے، معرفے ہیں. چارپائی کا تو مانا یہ ہے کرسی نہیں، ہاں کرسی کا تو مانا یہ ہے کہ دروازہ نہیں، تو اس اعتبار سے بھی معرفے ہیں کہ ہر کسی کے اپنے نام ہوتے ہر چیز کے. پھر نام بھی آگے تخصیص ہو جاتی ہے آہستہ آہستہ. الثالث، تیسرے نمبر پر اسماء الاشارات ہے. اشارے جو ہم لگاتے ہیں آنکھوں سے، منہ سے، یا ہاتھ سے، یا کسی بھی لفظ سے، وہ بھی معرفے ہیں. کیونکہ جس چیز کی طرف اشارہ ہو رہا ہو تو مانا ہے کہ وہی چیز مراد ہوگی نا، دوسری نہیں. مثلاً تو نے کہا یارو کہاں ہے، میں نے کہا یہ ہے، مانا جس کی طرف ہاتھ میں نے بڑھا یہ ہے، مانا دوسرے نہیں. الرابع اسماء الموصولہ، اسماء موصولہ بھی معرفے. الذی، دیکھے الذی مانا کہ بس وہی ہے جس کا میں کہہ رہا نا، کوئی اور نہیں. وہذان النوعان قال لهما المبہمات، اسم اشارہ اور اسماء موصولہ، اسم موصول. یہ کچھ طور سے مبہم ہوتے. مبہم معنی ہے جن کے ساتھ، ان کے ساتھ جب آپ مشارے لے نہ لگائے، سیلا نہ لگائے، تو اس وقت تک یہ زیادہ معلوم نہیں ہوتی اس خود. المعرفۃ بالنداء، پانچواں معرفہ اس وقت بنتا ہے، انہیں صورتیں بھی معرفی کے ہیں، یہ سات صورتیں، کہ جب آپ اس کے ساتھ یا لگائے، آواز دے، یا مرآ خاتون کو آپ نے آواز دینا، یا مر آ، یا رجل آپ نے کہا تو ظاہر ہے آپ کی طرف منہ کرے گا نا کہ کس کو بلا رہے.
تو یا رجل سی کیا ہو گئے، ما خواتین نکل گئے، اس کے علاوہ لڑکے نکل گئے سے بیان، آپ نے یا سبی نہیں کہا نا، آپ نے یا طفل نہیں کہا، آپ نے یا شیخ نہیں کہا، آپ نے یا شباب نہیں کہا، یا فتح یا رجل کہا، بس اس میں سب آتے جواب کی طرف رخ کرے گا، آپ اس کو تو اشارہ بھی کرنی نہیں، وہ والا یا اکیلے ہی جا رہا تھا نا، وہی آپ نے آواز، یا رجل ساعدنی شوے، صاحب نے سر سے کہا. السادس المعرفت بالالف والافلام، الافلام سے بھی معرفی بنتے ہیں چیز. اگر آپ نے کیا کر دیا، ایک عام آدمی بھی جا رہا تھا نا، دوسرا بھی جا رہا تھا، تیسرا بھی جا رہا تھا، عام روٹ پر جا رہے تھے، آپ نے ساتھی کو بتایا کہ الرجل جا، وہ آدمی تو آیا تھا یار جس کو آپ مجھ سے بات کر رہے تھے، الرجل جب آپ نے کہا اس کو اندازہ ہو جائے، ہاں وہ والا بالکل ٹھیک ہے، صحیح آیا تھا. اس طرح سے آپ جا کے تھے الکرسی، الکرسی جی تب بھی کرسی لایا آپ نے، کرسی لائی یا نہیں، تو کون سی کرسی کا کہ ظاہر ہے کہ وہی کرسی مراد ہوگی نا جس کا وہ بتا رہے کہ الکرسی، وہی والی میری والی لائی یا نہیں. السابع المضاف الى احد هذه الانواع المذكوره، اوپر دیکھے معین چیزیں کوئی معرفہ ہے یا ضمیر ہے یا نام ہے یا اشارہ ہے یا موصول ہے یا ندا ہے، الف لام یا ان کی طرف آپ نے کسی لفظ کو مضاف کیا اس سے بھی معرفی بن جاتے. جیسے زید کو تو میں جانتا ہوں، نام ہے نا، میں نے کہا غلام زید، شات زید، زید کی بکری، کرسی زید، غرفت زید، غرفت ملنگ جان، غرفت سلیم، غرفت احمد، غرفت ثابت، غرفت جنیب، دیکھ اب نام اسی کیا بن رہے، ہمارے پی بن رہے. کرسی یو ہادہ، اس کی کرسی ہے تمہاری توڑی، کرسی یو ہو، کرسی یو ہما، یہ تو ان دونوں کی یار، وہ دونوں اس پر بیٹھتے تمہاری کاسی ہو گئی. تو دیکھ کیا ان چیزوں کی طرح آپ مضاف کر لیتے سے بھی ہمارے پی بن جاتے. وہ نکرہ تو نکرہ یہ ہے کہ جو معلوم چیز کا فائدہ نہ دے. ہم علی شیخ خیر مائنڈ سے رجول پارس گاڑی، کون سی گاڑی معلوم نہیں آپ کو،